آج ہم محرم الحرام میں جشن منا رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں، ڈھول باجے بجا رہے ہیں، پٹاخے پھوڑ رہے ہیں، طرح طرح کی خوشیاں منا رہے ہیں۔ ہمیں ذرا سے بھی شرم نہیں آتی کہ یہ 10 محرم الحرام وہ دن ہے جس دن اہل بیت پر ایسا ظلم و ستم ہوا۔ اگر تمہارے گھر میں کسی کی میت ہو جاتی ہے تو سالوں سال جب برسی مناتے ہو اس وقت بھی تم اپنے میت پر ڈھول نہیں بجاتے۔ لیکن کتنے افسوس کی بات ہے، کتنے افسوس کی بات ہے کہ وہ باپ جو امام حسین کے نام کا نعرہ لگاتا ہے اپنے بچوں کے لیے 10 محرم الحرام کو وہ پٹاخے لا کر کے دیتا ہے کہ بیٹا پٹاخے پھوڑ۔ ارے تجھے تو شرم آنی چاہیے، بیٹے کو سمجھانا چاہیے بیٹا یہ عام دن نہیں ہے، اس دن میں اہل بیت پہ ظلم و ستم ہوا ہے، جا مسجد میں جا کر ذکر امام حسین کر۔ آج 10 محرم الحرام ہے، بیٹا اگر جسم میں طاقت ہے تو روزے رکھ، بیٹا قرآن پڑھنا جانتا ہے قرآن پڑھ، یہ تعلیم دینی چاہیے۔ لیکن ہم کیا تعلیم دے رہے ہیں؟ بڑے افسوس کی بات ہے 10 محرم الحرام کی وہ نمصب جب نمودار ہوتی ہے، کل اور پرسوں آپ نے سنا کہ کس طرح اہل بیت کے جانثاروں پر، اہل بیت کے گھرانے پر کس طرح سے ظلم و ستم ہوا، پانی کے بنا تڑپایا گیا، پیاسے تڑپایا گیا اور انہیں شہید کیا گیا، قتل کیا گیا، ہر کسی کو قتل کر دیا گیا۔